به صلى الله عليه وسلم, یہ جو باغ ہے یہ کوئی عام باغ نہیں ہے, اس باغ پہ یہ جو آپ کھجور دیکھ رہے ہیں جب یہ پکے گی اور اترے گی اور یہ مارکیٹ میں بکے گی تو اس کا جو بھی فائدہ ہوگا وہ جو مدینہ منورہ کے ایتام ہیں ان کے لیے جائے گی. سینٹر میں جو پہاڑ نظر آ رہا ہے یہ جبل عیر ہے, مدینہ منورہ کا پہاڑ ہے, اور اس باغ کے پیچھے اس طرف جو ہے احد کا پہاڑ ہے, اور اس کا مطلب ساری ذمہ داری جو ہے ان ٹرسٹ والوں کی ہوگی, آپ بآسانی جو ہے اس میں حصہ لے سکتے ہیں. تیار کیا اور اس میں جو ہے آپ سب کو شامل کیا, آپ دیکھیں کہ کس طرح جو ہے روزہ, میں آپ کو کچھ جھلکیاں دکھاتا ہوں اس کی, اور آپ دیکھیں کس طرح جو ہے جیسے جو کہ کیونکہ میں نے آپ سب کو جو ہے اس کی نیت میں شامل کیا ہے, کیونکہ پورا اے ٹو زیڈ جو ہے خیال رکھنا وہ اس ٹرسٹ کی ذمہ داری ہوگی. ساتھ میں جو ہے آپ کے لیے ایک نمبر پلیٹ جو ہے اور اس درخت کا نمبر بھی ایشو کیا جائے گا بار کوڈ کے ساتھ, تو آپ اینی ٹائم جب بھی مدینہ آئیں آپ وہاں بیٹھے بھی جو ہے اس بار کوڈ کے ذریعے سے جو ہے اپنے اس کھجور کے درخت کی پر ہے اور یہ بار کوڈ ہے, تو آپ جب بھی پھر مدینہ آئیں تو آپ اس کی جو ہے زیارت کر سکتے ہیں. اب آئیے میں آپ کو دکھاتا ہوں. وعلیکم السلام, کیا حال ہے بھائی جان, خیریت سے, طبیعت سے؟ السلام علیکم, کیا کہاں سے آپ لوگ؟ ہم رحیم یار خان سے, سرائے کی ہے مسے ریوے پترے ریوے چاچا بھتریجے. اچھا ماشاء اللہ, یہ ابھی ہم جا رہے ہیں جو ہم نے اپنے ٹرسٹ کے لیے جو چوز کرنا ہے پودا لگانے کے لیے, تو اس کی جو ہے ابھی یہاں سے بچہ لیں گے. دعا ہے کہ اللہ پاک قبول فرمائے. عجوا, یہ عجوا کا جو پودا جو ہے ہم نکلوا رہے ہیں انشاءاللہ. اس کو ابھی باندھ کے لے کے جائیں گے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ کہتے ہیں اس کو بھی ہوا لگتی ہے, تو ہوا لگنے سے اس کی طبیعت خراب ہوتی ہے. واللہ عالم کیا کہنا چاہتے ہیں, لیکن اس کو باندھنے کے بعد جو ہے کاٹ رہے ہیں اوپر سے. جی یہ کیا ہوتا ہے؟ اچھا یہ اس کا مطلب, اس کو دل کہتے ہیں آپ لوگ, اور اسی کو ہوا لگ جائے تو مسئلہ ہوتا ہے. یہ جو ہے ہماری دلہن جا رہی ہے ماشاء اللہ. بھائی صاحب خوش ہو رہے ہیں, نام کیا ہے آپ کا؟ سعید بھائی خوش ہو رہے ہیں دلہن کے نام سے. یہ دلہن ہے نا, کل سے یہ بھی انشاءاللہ کھجور دے گی, بچے دے گی, اور آپ امیجن کریں کہ روزے کی حالت میں رمضان شریف کے مہینے میں اور مدینہ کے شہر میں آپ کے لیے جو ہے کھجور کا ایک, وہ بھی اجوا کھجور کا درخت جو ہے مدینہ منورہ میں ایز اے صدقہ جاریہ لگایا جا رہا ہے. میری دعا ہے کہ اللہ پاک قبول فرمائے. سعید بھائی ایک منٹ ادھر آنا پلیز. بھائی آپ سب کے لیے گفٹ ہے انشاءاللہ, جو جو ویورز ہیں ہماری ویڈیو کے, شیئرز ہیں یوٹیوب چینل پہ فیس بک پہ, اللہ پاک قبول فرمائے, اور آپ بھی Thank you.
ये आप बरकत देखेंगे माशाल्लाह, ये जो भी हमने लगाई है अभी से इसके साथ जो है एक बच्चा जो है वो रेडीमेड माशाल्लाह आया हुआ है। तो उम्मीद है ये जो साहिब इख्तिसास हैं वो बता रहे हैं कि 3 साल बाद तकरीबन इसके कम से कम 9 बच्चे जो है ज़रूर होंगे। सुभानअल्लाह। ये जो है हमारा ये अब्दुल अजीज़ भाई हैं, और ये जो है हुसैन भाई हैं, और ये सईद भाई हैं, और ये जो है मगरूब भाई, और ये जो है हमारे भाई शेख असद, और इन लोग ये लोग जो है माशाल्लाह मदीना के अयताम की यहाँ पे खिदमत करते हैं। अल्लाह पाक इनको इसका अजर भी दे।